बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। उठते ही सुबह हमने सफ़र का किया है आगाज़, बाइक को मारी है किक और चल पड़े हैं जी आज एक नई मंजिल की जानिब। जी हाँ, बिल्कुल हम चले हैं एक्सपो सेंटर कराची की जानिब। आप सबके इल्म में होगा कि यहाँ पे सज चुका है कराची ट्रैवल मार्ट टूरिज़्म इंडस्ट्री का ज़बरदस्त मेला, जहाँ पर हमारे बहुत सारे अच्छे-अच्छे प्यारे मेहमान मौजूद हैं। बाइक का सफ़र का इंतख़ाब इसलिए किया कि यहाँ का आपको ट्रैफ़िक का अंदाज़ा ही है बख़ूबी। तो हम पहुँच चुके हैं जी कराची एक्सपो सेंटर में। तो सबसे पहले हम चलते हैं फ़र्नीचर की जानिब। यहाँ पे फ़र्नीचर की बहुत प्यारी सी एग्ज़िबिशन लगी हुई है काफ़ी दिनों से, तो हमने कहा क्यों ना लगे हाथ साथ-साथ इसको भी निपटा लें। तो एंटर होते ही ज़ीरो की ज़बरदस्त सेल और उसके बाद आगे ये आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत दिलकश यहाँ पर इनकी प्रेजेंटेशन थी फर्नीचर्स की। क्या खूबसूरत किस्म के और क्या इनका मटेरियल ज़बरदस्त, देखकर बंदे के औसान ख़ता हो जाएँ ट्रस्ट में। इसके बाद हमने कहा क्यों ना, अब अंदर आ ही चुके हैं तो तमाम वैराइटीज़ की जो फर्नीचर हैं इसके साथ लगी जितनी भी और चीज़ें हैं उसको हम एक साथ ही एक्सप्लोर कर लेते हैं ताकि नाज़रीन तक भी ये पहुँच सकें। याद रहे कल इसका यानी संडे को आखिरी दिन है, तो आज जिसने इससे फ़ायदा हासिल कर लिया या कल के दिन में तो बस उसके बाद ये कल ख़त्म हो जाएगा, कल इसका है आखिरी दिन। अच्छी ऑफ़र्स लगी हुई हैं यहाँ पे, जितने भी ब्रांड्स बैठे हुए हैं उन्होंने तकरीबन 20% टू 30% तक ऑफ़र लगाई हुई है। आप देख सकते हैं जितना हमारा कैमरा आपको दिखा रहा है उसके अलावा भी ज़बरदस्त किस्म के यहाँ पे जो हम नहीं भी दिखा पाए क्योंकि अंदर बहुत ज़्यादा रेंज मौजूद है। एक्सपो सेंटर के हॉल नंबर 4, 5, 6 में जब आप आएंगे तो तरह तरह से लोग तरह तरह की ऑफर्स दे के आपको अपनी तरफ मुतवज्जह करेंगे। यहाँ पर लोगों का रश देख के आपको इस बात का बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा कि वाकई में आखिर अंदर कुछ तो है ऐसा भाई कि लोगों का रश लगा हुआ है। यहाँ पे ये कुछ ट्रेडिशनल फर्नीचर वगैरह भी है, ये जैसे सवात और गिलगित वाली साइड होता है, बहुत प्यारा है। ये हाथ से काम हुआ हुआ है सारा, वुडन का जो काम है ये बड़ा प्यारा लगता है। और इसके साथ साथ खाने पीने की जितनी भी चीज़ें उनके साथ फिर ये पिल्लोज़ वगैरह उनके कवर वगैरह आप देख सकते हैं। बहरहाल अक्सर चीज़ों के नो नाम भी हमें नहीं पता क्योंकि हम इसमें स्पेशलिटी नहीं है हमारी। तो हमने कहा चलो लगे हाथों दिखा ही देते हैं कि क्या चल रहा है एक्सपो सेंटर के अंदर। ये काफ़ी दिनों से लगी हुई है, बहुत प्यारी एग्जीबिशन है, इसका ज़रूर विज़िट करें आप। फर्नीचर से हट के भी डेली रूटीन में यूज़ होने वाली चीज़ें यहाँ पर आपको नज़र आ रही होंगी। क्रॉकरी की एक बड़ी यहाँ पर क्वांटिटी बड़ी मकदार में मौजूद है, बड़े अच्छे अच्छे डिज़ाइन है इसके भी, इसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। क्योंकि हमारा मेन मोटो ट्रैवल मार्ट की जानिब था तो यहाँ पे ज़्यादा देर हम स्पेंड नहीं कर पाए। हमने कहा क्यों, बस थक जाएंगे तो हम ट्रैवल मार्ट की जानिब चलते हैं। जी हाँ, तो जनाब इतना लंबा सफ़र करने के बाद अब हम फाइनली पहुँच चुके हैं, करीब हैं अब हम अपनी मंजिल के जहाँ हम एक्चुअल में आना चाह रहे थे। तो एक्सपो सेंटर में कराची ट्रैवल मार्ट लग चुका है, उसमें कुछ हमारे कश्मीर से भी मेहमान आए हुए हैं और भी सवात कालाम से भी भाई हैं हमारे, गिलगित से भी आए हुए हैं, उनसे भी मिलेंगे और आपको ट्रैवल के रिलेटेड चीज़ें भी दिखाएंगे। यहाँ पे बेसिकली एक्सपो में लगाने का मकसद ही यही होता है कि कराची के लोग हैं या और भी जितने लोग हैं वो आएँ और उससे मुस्तफ़ीद हो सकें, सर्विसेज के बारे में जान सकें कि किस तरह से आप अपने टूर को कंफर्टेबल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? वेलकम टू KTM। नाइस टू मीट यू, थैंक यू सो वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। और हम जी बिल्कुल कराची ट्रैवल मार्ट एक्सपो सेंटर में हम मौजूद हैं और जैसे ही आप मेन गेट से अंदर एंटर होते हैं तो सामने आपको आइबिक्स कॉटेज जो नीलम वैली को रिप्रेजेंट करता नज़र आता है। लेकिन जब उस स्टॉल पे आप पहुंचेंगे तो एक खूबसूरत शख्सियत हमारे साथ, इनको की पहचान
اور نیلم ویلی کی شان علی رضوان خواجہ صاحب موجود ہوتے ہیں. جتنے بھی ان کے فینز ہیں, جتنے بھی لوگ ان کو جانتے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو یا ورچولی, وہ ان سے آ کے ملتے ہیں اور اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں. ہم آپ کو سب سے پہلے علی صاحب آپ کو یہاں پہ کراچی میں ویلکم کرتے ہیں. اور کراچی ٹریول مارٹ کا مین موٹو کیا ہے, مقصد کیا ہے؟ آپ کشمیر سے یہاں پر تشریف لائیں نیلم ویلی اور بالخصوص پورے آزاد کشمیر کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. تو کن کن مشکلات کا سامنا ہے آپ کو, یا کیا اس کا ایڈوانٹیجز وغیرہ کیا ہے اس کے؟ بیسیکلی یہ فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے کراچی ٹریول مارٹ. ایک ہمارا نیشنل لیول کا ہوتا ہے جو کہ پاکستان ٹریول مارٹ ہے. تو یہ کراچی بیسڈ جو ٹوریزم سے جڑے ہوئے لوگ ہیں یہ ان کو جوڑنے کے لیے یہ بنا ہوا ہے. تو اس میں پورے پاکستان کی نمائندگی موجود ہے, اور ہمارے لیے یہ پراؤڈ مومنٹ ہے کہ ہم یہاں کوئی بزنس یا مارکیٹنگ یا اس سے ریلیونٹ چیز نہیں ہے, بلکہ اپنی موجودگی کا احساس دلانے کے لیے اب یہاں پہ ہیں. یا نیلم ویلی لکھا ہوا ہے, یہی ہمارے لیے آنر کی بات ہے. اور الٹیمیٹلی اس کے فوائد یہ ہیں کہ ون ونڈو کے طور پہ آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. جو بندہ کشمیر نہیں بھی گیا ہوا یا کشمیر میں اسپیشلی اکوموڈیشن کے لیے کرتے لوگ بڑے ٹینشن کا شکار رہتے ہیں کہ وہاں اکوموڈیشن نہیں ہے. تو جب آئی بیکس کوٹیج ہمارے جتنے بھی وہاں کٹیجز بنے ہوئے ہیں, یہاں پہ ون ونڈو کی صورت میں لوگوں کو ساری معلومات مل جاتی ہے. یہاں پہ ون ونڈو کی صورت میں لوگوں کو ساری معلومات مل جاتی ہے کہ آپ اگر شارجہ جائیں گے تو اکوموڈیشن کس لیول کی ہے, ہم نہیں الٹرنیٹ کیا ہے, اگر ہم آئے ہیں تو ہم آپ کو کیا کیا فیسلٹیز دیں گے. تو بیسیکلی ہمارا ماڈل مارکیٹنگ یا برانڈنگ نہیں تھا, صرف اپنی موجودگی کا احساس دلانا تھا کہ ہم ہیں. اور یہ کام اویس بھائی ہمارا نہیں ہے, یہ کام گورنمنٹ لیول کا ہونا یہ چاہیے تھا کہ یہاں اسٹیٹ آف آزاد جماعت کشمیر, آزاد کشمیر کی حکومت کا ایک پراپر ایک سیٹ اپ ہوتا, باقاعدہ نمائندگی ہوتی ہے. میں نے کافی سارے دوسرے اسٹال وزٹ کیے ہیں, وہاں پہ باقاعدہ گورنمنٹ ان کو سپورٹ کر رہی ہے, گورنمنٹ کا نمائندہ وہاں ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. بٹ انفارچونیٹلی کشمیر کو ریپرزینٹ کرنے والے اس اسٹال کو نیلم ویلی کے ایک نوجوان یہاں پہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں, اپنے بھی یہاں پہ آ کے پورے آزاد جموں کشمیر کو یہاں پہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں. تو ان کے لیے تو پرائڈ موومنٹ ہے, یہ ہمارے لیے بھی ہے. بٹ اس کا جو ایک نقصان آئی تھنک کہہ لیں, یا آپ اس کو منفی پہلو کہہ لیں, کہ گورنمنٹ جو ہماری آزاد جموں کشمیر کی وہ اس کو کیوں نہیں سپورٹ کر رہی. اگر دیکھا جائے پوری دنیا میں آزاد جموں کشمیر کا ٹورزم میں ایک نام ہے, ایک جان ہے, ریڑھ کی ہڈی ہے آزاد جموں کشمیر. پورے پاکستان ناردرن ایریاز میں آپ دیکھ لیں جتنا ریونیو ہمیں آزاد جموں کشمیر سے حاصل ہوتا ہے, آئی تھنک اس کی مثال نہیں ملتی. باوجود اس کے اتنے بڑے پلیٹ فارم پہ جب آپ اس کو ریپرزینٹ ہی نہ کریں تو یہ زیادتی ہے. علی رضوان صاحب ان کی ترجیحات میں ٹورزم نہیں ہے, جس دن بن جائے گا شاید کر لیں, ابھی نہیں. بہرحال ہم نے حوصلے نہیں ہارنے, ہر سال کی طرح اس سال بھی نیلم ویلی کو اور کشمیر کو ریپرزینٹ کرنے بھائی یہاں پر موجود ہیں. اور انشاءاللہ آپ بھی وزٹ کریں یہاں پہ. ہال نمبر 1 میں آنا ہے جی. آپ نے ایم سونا کا اسٹال ہے, وہاں پہ علی رضوان خواجہ صاحب آپ کو موجود ملیں گے. صبح 9 بجے سے لے کے رات 9 بجے تک اسٹال ایکٹیو رہتا ہے. بالکل آپ نے ٹورزم کے ریلیٹڈ جتنی بھی معلومات لینی ہے یہاں پر آپ کو فراہم کی جائیں گی. جس وقت میں یہاں انٹر ہوا تھا تو بھائی بزی تھے کچھ کلائنٹس کے ساتھ, اور جو وہاں پہ میں نے پازیٹیو چیز دیکھی وہ یہ, نہ صرف وہ اپنے آئی بیکس کاٹیجز کو بلکہ اپنے فون میں نکال کے نیلم ویلی کے پیک پوائنٹس لوگوں کو دکھا رہے تھے. کیونکہ یہ جو بندہ ہے یہ بیسیکلی ہے ہی ٹورزم ریلیٹڈ, یہ ٹورزم کو ہی ریپرزینٹ کرتا ہے. تو پوری نیلم ویلی کے شنگریلا ریزورٹ تک انہوں نے تاؤ بٹ تک انہوں نے اپنا سفر جو شروع کیا تھا کشمیر سے, ایک کلائنٹ کو گائیڈ کر رہے تھے کہ یہاں سے آپ انٹر ہوں گے, یہ والی آپ ٹرانسپورٹ یوز کریں گے, پھر وہاں پہ جائیں گے, آگے یہ پوائنٹ آئے گا, یہ پوائنٹ آئے گا. پھر انہوں نے جب تاؤ بٹ سے واپسی لی تو واپس آ کے انہوں نے جو ان کا اپنا آئی بیکس کاٹیج ہے وہاں پہ انہوں نے بولا کہ یہاں پہ ایک بہت خوبصورت آبشار ہے, آپ یہاں بھی اسٹے کرنا چاہیں. تو اس سے میں بڑا امپریس ہوا. آپ بھی ضرور آئیں علی رضوان خواجہ صاحب کے پاس, ملاقات کریں. تو یہیں پہ کرتے ہیں کلوزنگ. آج کے دن کا ہوتا ہے اختتام. یہاں پر جڑے رہیے ہمارے ساتھ. آپ لوگوں کا بہت شکریہ آپ پوری ویڈیو دیکھنے کے لیے. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو لائک, سبسکرائب اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں. اللہ حافظ.